بس یہ ہم آپ کے لیے صرف انسان دعا کر سکتا ہے صبر کے لیے صبر آپ کو طاقت اور طاقت کوئی خودکش بمبر نہیں اندر میری جان دو اس کو ادھر کر لے تھوڑا سا ادھر کر لے نا سب ہو گیا ہو گیا بس چھوڑ دیو نہیں جان بند کر دو بس یہ ہم آپ کے لیے صرف انسان دعا کر سکتا ہے صبر کے لیے صبر آپ کو طاقت اور طاقت آپ تو اتر کے اس کے پاس گئے تھے